حکیم سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں جس سے پریس کلب کو لٹا کا اور پھر سارا راجہ صاحب کا کی نیوز والے سے اور تحصیل پریس کلب کے بھی یہاں پر موجود ہیں جناب زاہد سلطانی صاحب آپ کا بھی شکریہ حافظ صاحب آپ کا بھی شکریہ جن کی کیمرے کی وسادت آپ کے چینل کی وسادت سے میں یہ لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو یہ ہماری مہم بنی ہوئی ہے یہ جو ہماری ایکشن کمیٹی بنی ہوئی ہے جو ملک گیر احتجاج ہو رہا ہے کہ ہم نے بل نہیں جمع کرانے اس مہم میں ہمارے ساتھ حصہ ڈالیں اور بالکل بل نہیں جمع کرائیں جب تک ہمارے ساتھ موسس نہیں ہو جاتا کہ فی یونٹ کس حساب سے اور یہ جو ناجائز اور اضافی ٹیکس ہیں یہ ہٹائے نہیں جاتے تب تک ہمارا یہ دھرنا قائم رہے گا اور تب تک قائم رہے گا اگر اس مہینے بھی ہمارے کو معاملات حل ہوتے ہیں ہم نیکسٹ مہینے میں بھی یہ بل جمع نہیں کرائیں گے اور میں پھر حضرت والی بنا غیور عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جس نے یہاں پہ ہمارے ساتھ تعاون کیا اپنے بل یہاں پہ ہمارے ساتھ بل جمع کرائے اور میں لاب راتی کا بھی شکریہ جنہوں نے ہماری اس مہم میں حصہ بنے اور ڈسٹرکٹ کونسل اور ممبر کونسل سے بھی میں مطمئن ہوں کہ آپ ہماری اس مہم میں حصہ بنیں اور سب لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور اپنے بل یہاں پہ جمع کرائیں ہمیں بس بسم اللہ الرحمن الرحیم